अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारी कायनात के खालिक मालिक राज़िक हैं। सारी कायनात का कब्ज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है। अल्लाह के हुक्म के बगैर कायनात में एक चीज़ भी अपनी मर्ज़ी से एक सेकंड ना आगे जा सकती है ना पीछे जा सकती है। सूरज का निकलना ग़रूब होना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से है। अल्लाह के हुक्म के बगैर सूरज एक इंच भी अपनी जगह से हिल नहीं सकता। अल्लाह के हुक्म से ही निकलता है, ग़रूब होता है। सूरज की तपश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरादा है। चाँद की ठंडक, रोशनी और चाँद का चमकना, चाँद का बढ़ना घटना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से है। चाँद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से निकलता और ग़रूब होता है। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया में जितनी भी मखलूक़ात को पैदा फरमाया है उन सब मखलूक़ात का रिज़्क़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ज़िम्मा लिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिज़्क़ का ज़िम्मा सारी मखलूक़ात का ख़ुद लिया है। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, आज हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से वो यकीन उसमें इस कदर कमी आ गई कि आज रिज़्क़ में थोड़ी सी तंगी हो जाए तो हम समझते हैं किसी ने कुछ करवा दिया है। अगर कोई मसला आ जाए, कोई बंदिश हो जाए, कारोबार में रुकावट आ जाए तो हम समझते हैं किसी का करवाया हुआ है। तो मैं इसके मुताल्लिक़ सबसे पहले ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि आज अमूमी तौर पर लोगों को कारोबार में तंगी की वजह से जितना लूटा जा रहा है और जितना परेशान किया जा रहा है, ये सब सिर्फ़ और सिर्फ एक फ़्रॉड समझ लीजिए। फ़ैसले हो रहे हैं रिज़्क़ की तंगी के तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हो रहे हैं। रिज़्क़ की फरावानी के फ़ैसले हो रहे हैं तो वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हो रहे हैं। आज आप देखते हैं महंगाई इस कदर ज़्यादा हो गई, हत्ता कि तनख्वाहें उतनी हैं, माल में तंगी ही तंगी है, वसअत नहीं हो रही। जिस शरह से महंगाई बढ़ रही है उस शरह से आपकी इनकम नहीं बढ़ रही। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी। अब आप ख़ुद सोचिए, आज मंडी वाले जो है वो महंगाई नहीं कर रहे। एक फ़रिश्ता आता है रोज़ाना सुबह मंडी में आके ऐलान करता है फ़लाँ सब्ज़ी उसका ये रेट है, फ़लाँ फल है उसका ये रेट है। फ़रिश्ता ऐलान करके चला जाता है, फिर हम जाते हैं तो कहते हैं जी गवर्नमेंट ने बड़ी महंगाई कर दी। जिस तरह आमाल ऊपर जा रहे हैं उसके मुताबिक फ़ैसले आ रहे हैं। ये इज्तमाई तौर पर है। इनफरादी ज़िंदगी में भी इसी तरह अमल दखल है कि जिस तरह फ़ैसले नीचे से ऊपर जा रहे हैं, आमाल नीचे से ऊपर जा रहे हैं, उसी तरह ऊपर से फ़ैसले। अगर आप घर में आपकी तस्वीरें हैं, जानदार की तस्वीरें हैं, बरकत नहीं आ सकती। अगर आप घर में गाने, म्यूज़िक और ये सारी चीज़ें चलती हैं और टीवी ड्रामे चलते हैं तो फिर घर में बरकत नहीं आ सकती। पैसा आएगा, पैसे में कोई हर्ज नहीं, पैसा आ भी जाए, फरावानी से आ जाए, लाखों करोड़ों आ जाए, लेकिन महीने का जो आएगा वो महीने में ही लग जाएगा। ये असल रिज़्क़ की तंगी है। पैसा कम होना रिज़्क़ की तंगी नहीं है। पैसा जितना भी हो, ख़त्म हो जाना, तंगी हो जाना, इसको रिज़्क़ की तंगी कहा जाता है। वरना बरकत वाला 10,000 हो तो पूरा महीना गुजर जाता है, बेबरकती का लाख हो फिर भी महीना नहीं गुजरता। इसलिए मैं सिंपली अर्ज़ कर दूँ, हमें रिज़्क़ में कसरत मतलूब नहीं होनी चाहिए, रिज़्क़ में बरकत मकसूद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो सारी कायनात के खालिक हैं और राज़िक हैं, सारी कायनात का रिज़्क़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िम्मा है।
اس کائنات میں جو بھی ہو رہا ہے اللہ رب العزت کے حکم سے ہو رہا ہے، جو ہو چکا اللہ کے حکم سے ہوا، جو آئندہ ہوگا وہ بھی اللہ رب العزت کے حکم سے ہوگا۔ ہم ان اعمال کے ذریعے اللہ رب العزت سے اپنے مسائل کو حل کروائیں جن اعمال کے ذریعے نبی علیہ السلام نے، صحابہ نے اپنے مسائل کو حل کروایا ہے۔ میں یہ عرض کرتا ہوں، بجائے کسی عامل کے پیچھے بھاگنے کے اور لوگوں کے پاس جا کر جی ہمارا مسئلہ حل کر دیں، وہ کہتے ہیں جی اتنے دن لگیں گے اور اتنے دن میں آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ اتنے پیسے دے دیں، تو کیوں اپنا پیسہ بھی آپ ضائع کرتے ہیں، پھر مسئلے بھی حل نہیں ہوتے۔ تو اس سے میں عرض کروں گا کہ ہمارا ایک باقاعدہ کورس ہے جس میں ہم سب لوگوں سے وہ عملیات کرواتے ہیں جس سے نبی علیہ السلام نے، صحابہ نے اپنے مسائل کو حل کروایا ہے۔ اس میں چند چیزیں، اس کے پوائنٹس آپ سے عرض کر دوں تاکہ جب آپ یہ عمل کریں تو ان پوائنٹس کو ذہن میں رکھیں۔ سب سے پہلی چیز، آپ اپنی نماز بالکل بھی قضا نہ ہونے دیں۔ نماز قضا ہوتے ہی عمل کا سارا اثر جاتا رہتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ جس عمل کو آپ کر رہے ہیں اس عمل کے لیے آپ ظہر کی نماز کے بعد، مغرب اور عشاء کی نماز کے بعد 2 نفل پڑھ کے حاجت کی نیت سے آپ اللہ رب العزت سے دعا بھی کیا کریں، اللہ یہ میں عمل کر رہی ہوں، میرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، اللہ میرا مسئلہ حل فرما دیجئے۔ اور کوشش کیا کریں چاہے 5-10 روپے ہی کیوں نہ ہوں، آپ روزانہ الگ کر کے رکھ لیا کریں صدقہ کے طور پر، اور مہینے میں جتنے بھی ہو جائیں وہ آپ کسی غریب مستحق کو دے دیا کریں۔ اور اس کے بعد مصنون دعاؤں کا اہتمام کیا کریں۔ صبح شام کی جو حفاظت کی مصنون دعائیں ہیں ان کا آپ اہتمام کیا کریں، اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا، آپ کو مکمل پروٹیکشن مل جائے گی، ہر طرح کی جانی مالی نقصان سے حفاظت ہوگی، اور جو اگر کوئی اثرات وغیرہ ہیں بھی تو وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ لیکن بیسک چیز وہ نماز کی پابندی ہے، نماز بالکل نہ قضا ہونے دیں۔ اس میں آج کے عمل کی طرف اب بڑھتے ہیں۔ آج کا جو عمل تھا اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ چاول کے دانوں پر آپ نے عمل کرنا ہے، اور ان چاولوں کو آپ نے گھر کے چاروں کونوں میں رکھنا ہے۔ اور مقدار کیا ہے، چاول کے صرف 12 دانے ہوں، 12 دانے چاول ہوں، اور 3 مرتبہ 3 کونوں میں آپ نے یہ چاول کے دانے رکھنے ہیں۔ اس کی ترتیب میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں، آپ نے درود ابراہیمی ہر چاول کے دانے پر 3 مرتبہ پہلے پڑھنا ہے۔ ایک جگہ رکھ لیں، پڑھتے جائیں تو الگ کرتے جائیں، 3 دفعہ پڑھ کے ایک دانہ الگ کر لیں، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس طرح 12 مرتبہ درود ابراہیمی آپ پڑھیں گے۔ 12 چاول کے دانوں پر 3 مرتبہ، یہ 36 مرتبہ ہو جائے گا، آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا واسع، یا واسع، یا اللہ الواسع، وسعت فرمانے والی ذات، اللہ رب العزت کا اسم مبارک ہے، آپ نے یا واسع پڑھنا ہے، اور اس کو 101 مرتبہ آپ نے پڑھ کر چاول کے جتنے 12 دانے ہیں ان پہ آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کرنا ہے، ایک دانہ آگے کرتے جائیں، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر ایک دانہ آگے کر لیں، پھر 3 مرتبہ، پھر 3 مرتبہ، اسی طرح 36 مرتبہ پھر درود ابراہیمی ہو جائے گا 12 چاول کے دانوں پر۔ جب آپ اس کو مکمل پڑھ لیں تو پھر اس کے بعد آپ نے ان چاول کے دانوں کو ایسے نہیں رکھنا، گھر کے 4 کونوں میں آپ نے ایک چھوٹا سا کاغذ لے لیں یا شاپر ہے اس کو تھوڑا سا پھاڑ لیں، ان کے اندر رکھ کے شاپر کو آپ کور کر لیں، اور اس کو کور کر کے پھر گھر کے 4 کونوں میں رکھیں۔ اس طرح نہ رکھیں کہ ان کی بے حرمتی ہو، یہ چاول آگے پیچھے ہو جائیں۔ گھر کے 4 کونوں میں کسی جگہ بھی آپ رکھ دیں، اونچائی پہ اگر جگہ ہے، جس طرح گھر کے 4 کونوں میں شلف وغیرہ ہوتی ہے یا کوئی ایسی چیز جہاں پہ آپ رکھ سکتے ہوں تو اوپر رکھ دیں، زیادہ بہتر ہے، بے حرمتی نہ ہو۔ نیچے نہ رکھیں، کوئی انتظام کر لیں، اوپر 4 کونوں کے قریب، گھر کے 4 کونوں کے قریب جو شلف ہے یا کوئی قریب اونچی جگہ ہے، یا چھت پہ عمومی طور پہ دیوار کے چھت کے بالکل نیچے عمومی طور پہ وہ ہمارے پاکستان میں تو بنی ہوتی ہیں، ایسی شیلف بنی ہوتی ہے جس پر پرانے زمانے کے برتن رکھے جاتے ہیں، کوئی بھی ایسی چیز ہو تو آپ ان چاول کے 3 دانوں کو گھر کے 4 کونوں میں ذرا بلندی پر رکھیں، اور روزانہ آپ 40 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر ان 4 کونوں پر جا کر آپ دم کر دیا کریں۔ پھر اللہ رب العزت کی ذات سے آپ دعا کرتے رہیے کہ اے اللہ
اپنا آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے صدقے اور آپ کے اس مبارک نام جس کے صدقے آپ وسعتیں فرماتے ہیں، ان کے صدقے ہم آپ سے رزق کی وسعت طلب فرماتے ہیں، ہمیں رزق کی وسعت عطا فرما دیجیے، تنگی سے محفوظ فرما دیجیے۔ پھر دیکھیے اللہ رب العزت کیسے آپ کے دن پھیرتے ہیں اور آپ کو اللہ رب العزت مال و دولت سے مالا مال فرماتے ہیں، برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ اور ناظرین و سامعین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔